लालच हुंदा भी चल कदी मत्थे लग जू। आ गल बड़ी वड्डी हंगामा दसना पऊ। आंदी सुन वे पुत्तर जे खाड़े पै गए सुन ला अपनी भैन दियां करतूतां। तेरी भैन जड़ी सी ना इस च पहला गुनाह सी ए नमाज पढ़दी जरूर सी पर वेले कवेले पढ़दी हुंदी सी। वेले दी नमाज ते कवेले दी टक्कर ते आंदा अम्मा दूजा की गुनाह सी? आंदा दूजा गुनाह दा सी जदों गवांढी गल्लां करदे सी ए कान ला के गल्लां सुनदी सी सवेरे महल्ले च बयान करदी सी। अल्लाह ने चुगली दी वजह तो इनू अज दोस्त की बना दिता। चुगल खोर दी इन्नी सजा है कि उन्होंने मदीने दे कब्रस्तान च भी माफी नहीं दी। अज बंदे चुगल खोर ऐसे ने कि बंदियां दियां रिश्तेदारियां तड़ा दिंदे ने, तल्लक खत्म करा दिंदे ने, रिश्तेदार मुका दिंदे ने, यार मुका दिंदे ने, बेली मुका दिंदे। मैं किसी दे बारे भी गल सुना ना मेरी आत्मा नूं पुछ लेना भी तू गल कीती उन्हें जी मैनूं मसीते चढ़ा। मसीते चढ़ाने की की लोड़ है? जिन्हों यार कहिए उहदी ज़बान ते इतबार हो। जे मसीते चढ़ाया तो फिर किस काम? फिर तेरा यकीन तो उड़ गया ना। उहदे जिन्हें कह दिता चढ़ गया एक बराबर। तुहानू भी मैं समझाऊं इन्ने बैठे जे आंदे ने सोभा खट्टन लई उम्र चाहिए ते गवाउण लई घड़ी चाहिए। सोभा खट्टन लई सारी उम्र चाहिए ते गवाउण लई एक घड़ी चाहिए। एक सकिंट च बंदा गवा लैंदा। तुहानू मैं कहना जिन्हें तुसी बैठे चुगली तो बचिया करो मेरे दोस्तों मेरे बुजुर्गों। किसी दे ऐब तुहानू पता वे पर्दा पा दिया करो। मेरिया मावां भैनां जिवें धी ते पर्दा पाउंदियां नौवां ते पर्दा पा दो। 2 घंटे में वाज किया है इसे मौजू ते किया है ताकि तुसी अल्लाह वाले बन जाओ, अल्लाह दे करीब हो जाओ। अल्लाह तुहानू अपनी मोहब्बत च जगह दवे। ए बच्चे दे वालिद नू अल्लाह सबर दवे, इहदियां भैनां नू अल्लाह सबर दवे, बीवी नू सबर दवे, बच्चियां नू सबर दवे। जिन्हां बेलियां नाल खेडदा सी अल्लाह उन्हां बच्चियां नू सबर दवे। अल्लाह चौधरी साहब दा भी मस्जिद अक्सा ते हमला होया। तुहानू पता है रोज़ियां पूरियां च मस्जिद अक्सा बैतुल मुकद्दस फलस्तीनियां ते किन्ना जुल्म होया। ते तुहानू पता यहूदियां दी कोको कोला किन्नियां बेला चीज़ां है नेस्ले कंपनी है ये यहूदियां दी है, ये इसराइलियां दी है, डव साबन उन्हां दा, लाइफ बॉय उन्हां दा। और जनाब जी किन्नियां उन्हां दियां चीज़ां है होंडा स्वीका किन्नियां कंपनियां उन्हां दियां। कोशिश करो कि तुसी जिस तरह यहूदी मेरे नबी दे मुखालफ ने बैतुल मुकद्दस ते कब्जा करना चाहते इन्हां दियां मसनूआत ना लो। अपने मुल्क दियां चीज़ां वरत लो पर उन्हां दियां चीज़ां ना वरतो। ते इस तरह फ्रांस ने मेरे नबी की तौहीन की है। ते हाजी साहब ने मैनू दसिया इन्हां अपने घर चो किन्नियां चीज़ां ही तोड़ दित्तियां, जलातियां, अग लाती। कैसी उस फ्रांस दी चीज़ां चुल्हे पाना जिन्हां मुहम्मद मुस्तफा की इज्जत नहीं की। ते तुसी भी अज अपने ज़हन बना लो ए फ्रांस की दवाई भी ना लवाओ, चाइना की दवाई लवाओ। उन्हें पूछो भी भाई ये चाइना की है, वो कहे चाइना की तो लवा दे आड़ी वायरस बीमारी चली। ते फ्रांस की दवाई भी ना लवाओ, उन्हें कहीं नहीं लवांदे। मुहम्मद मुस्तफा दे गुलामा असी मुस्तफा दे नौकरा मरना कबूल है पर असा मुस्तफा दे गुस्ताखा की चीज नूं पसंद करदे नहीं करदे। मेरा नबी फिर सीने लाएगा ना दिन हशर नूं सजदे कर कर के मेरे पीर मेरा बनू मना लेना, मेरे पीर मेरा बनू मना लेना। इस उम्मत दे गुनाहगारां नूं, इस उम्मत दे गुनाहगारां नूं, इस उम्मत दे गुनाहगारां नूं, इस उम्मत दे गुनाहगारां नूं मेरे पीर ने सीने ला लेना। हाथ खड़े करके कहो इंशाअल्लाह। नबी पाक दे सीने लगना है ना इंशाअल्लाह। मेरे पीर ने सीने ला लेना। जिथे कुल नबियां ने ना करनी मेरे पीर में ओथे हाँ करनी, मेरे पीर में ओथे हाँ करनी। चुक चके अडियां लोकी वेखणगे केड़ा शाहन वाला इमाम आया। बिस्मिल्लाह पढ़ के मेरे मुर्शिद ने झंडा हमद वाला उठा लेना। और मां दी शान के शेर फरमाइशदा रोंदे वेख शरीक भी बुए ढो लैंदे बिन मावा दे
کامی ٹکڑے کھولے دے اپنیاں ماواں والی تھاں کوئی لیندا نہیں اتلے منوں تے ہر کوئی پترا کہہ لیندے پھٹے پرانے کپڑے تن تے پاندی بھکھیاں رہ کے لوکوں پتر جاندی بدی کٹی جے مل جاوے تے کھاندی بادشاہ والے لاڈ آپ لڑندی الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول النبی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان اللہم اشفینا فإنک خیر الشافعین اے اللہ اس بچے کو اپنے ماں باپ کی نجات کا ذریعہ بنا مولا کریم بھائی ریاض کو صبر جمیل عطا فرما اللہ آج صاحب نے خرچ کیتا یہ قبول فرما مولا جتنے بیٹھے ہیں سب کا خاتمہ بالخیر فرما مولا کریم جتنے بیٹھے ہیں بھائی نیک اختر صاحب بھائی امین صاحب حاجی یاسین صاحب حمزہ بھائی بلال بھائی احسن بھائی اللہ حماد بھائی کو صحت والی زندگی عطا فرما اللہ اس بچے کو صحت والی ایمان والی زندگی عطا فرما میرے مولا کریم یہ بچہ احسن تیرے قرآن کو حفظ کرنے کی کوشش کر رہا ہے اس کی مدد فرما مولا کریم اس بستی کے اندر جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب کی نیک تمنائیں پوری فرما اللہ جن کی قبروں کے نشان مٹ گئے دعا کرنے والا کوئی نہ رہا ان کی قبروں کو بھی جنت کا باغ بنا میرے مولا کریم جن کے بچے کاروبار نہیں کرتے ماں باپ مجبور ہے اللہ ان کو اپنا روزگار عطا فرما مولا کریم پریشانوں کی پریشانیاں دور فرما اپنے محبوب کی سچی محبت عطا فرما اللہ صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما میرے دوست ہیں اونیکس کمپنی کے مالک اللہ کیپٹن سرفراز صاحب کو صحت والی ایمان والی زندگی عطا فرما ملک طاہر کولی صاحب ان کی آنکھ کا مسئلہ ہے آنکھوں سے جہان ہے میرے لجپال مالک ہے میرے غریب نواز مالک یار یاروں کا گہنا ہوتا ہے یار یاروں کا بازو ہوتے ہیں اللہ اس میرے بھائی کولی صاحب کی آنکھ کا مسئلہ ہے میرے بھائی حبیب صاحب کی آنکھوں کا مسئلہ ہے اللہ ان کو میرے بھائی یاسر کی سسٹر کی آنکھوں کا مسئلہ ہے اللہ سب کی بینائی پہ اپنے رحم فرما اللہ سب کو صحت عطا فرما مولا جن کے پاس اولاد نہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما میرے مولا جن کو تم بیٹے بیٹیاں دینے والا ہے مگر ان کے مسئلے ہیں پیٹ میں اللہ ان بچیوں کے اوپر رحم فرما کے پریشن سے محفوظ فرما میرے مولا بیماریوں سے محفوظ فرما دے اے میرے مولا یہ خرچ کی اپنی بارگاہ میں قبول فرما اللہ حاجی صاحب کو اسی طرح اپنے ملازموں سے پیار کرنے والا بنا اور جتنے دوست ہیں مولا سب کے نیک دل ارادے پورے فرما جو مہمان آئے دوست احباب آئے اللہ بزرگ آئے ذمہ دار آئے ان سب کا آنا قبول فرما اللہ ہمیں شرک و بدعت سے محفوظ فرما توحید و سنت کی دولت عطا فرما ہم تیرے نبی کو اپنا رہنما مانتے ہیں تجھ کو وحدہ لا شریک مانتے ہیں اللہ ہمیں معاف فرما دے جتنی مائیں بہنیں دوست احباب آئے اللہ حاجی صاحب کی خالہ جان وہ بھی بڑا پیار سے میرا خطاب سنتی ہیں اللہ وہ آئی ہوئی ہیں ان کو صحت والی زندگی عطا ان کے بچوں کو ان کا فرما بردار بنا اور حاجی صاحب کی عالیہ بہت نیک تاجر گزار عورت بچے بھی آگے حافظ قرآن بن گئے اللہ ان کی نسلوں کو دین کا خادم بنا بھائی امین کو نیک اور صالح بیٹا عطا فرما چودھری نیک اختر صاحب کو بھی اسی طرح اور پوتے عطا فرما اللہ جو پریشان ہیں ان کی مشکلیں آسان فرما جو دعا کے لیے کہتے ہیں میرے راجپال مالک ان کی نیک خواہشات پوری فرما ملک پاکستان کی خیر فرما پاکستان کی خیر چاہنے والوں کی خیر فرما دشمنان رسول کو اگر ہدایت مقدر میں نہیں ان کو نیست و نابود فرما اپنے محبوب کی الحمدللہ اپنے محبوب کی سچی محبت عطا فرما اللہ اپنے نبی کو ہم نے آخری نبی مانا تاجدار ختم نبوت کا تاج تو نے اپنے محبوب کو پہنایا اپنے نبی کی امت کا بول بالا فرما اللہ پوری دنیا میں کلمے والی محنت پیدا فرما
صحابہ والی محنت عطا فرما، جینا مرنا اسلام پہ فرما۔ اے اللہ بھائی اتارمان صاحب بیمار ہے، پچھلے دنوں میں بڑے بیمار ہے، اللہ آج بھی مجھے رستے میں ملا ہے، کافی بیمار ہے، اس کا کلر بھی چینج ہوا، اللہ اس کو صحت والی ایمان والی زندگی عطا فرما، اللہ اس کو شفائے کاملہ عطا فرما۔ مولا کریم جو بیمار ہے اللہم اشفینا فإنک خیر الشافعین، اللہ بھائی ریاض میں صبر جمیل عطا فرما۔ حاجی صاحب دے والدین سمیت میرے بابا سمیت جنہاں دے بابے دنیا تو چلے گئے، قبرہ جنت دا باغ بنا، اللہ ایمان تے رکھی، ایمان تے ماری تے مرد وقت کلمہ نصیب فرمائی، قیامت دن اپنے نبی دی شفاعت نصیب فرمائی، اللہ سادہ خاتمہ بالخیر فرما، جنہیں بیٹھے نے سب دیاں نیک خواہشاں پوریاں فرما، صلی اللہ تعالیٰ بے کھانا